إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون گزشتہ چند جمعوں سے احوال آخرت کی جانکاری حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آخرت کا دن، قیامت کا دن، حساب کتاب کا دن، حسرت و افسوس کا دن اور فیصلوں کا دن یقیناً ایک بہت ہی کٹھن اور مشکل ترین دن ہے. اس دن کا ایک ایک موقف اور مرحلہ، منزل اور منظر انتہائی خوفناک اور ہولناک ہے. اس دن کی شدت اور سنگینی اور ہولناکی اور خطرناکی سے قرآن و حدیث میں شدید تاکیدی اور ترہیبی انداز اور لہجے میں انسان کو آگاہ اور خبردار کیا گیا ہے. تو آئیے اس حوالے سے ذرا چند آیات ملاحظہ کرتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں وَأَنْذِرْهُمْ يَوْمَ الْحَسْرَةِ إِذْ قُضِيَ الْأَمْرُ وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ وَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. اس دن سے انہیں ڈرا دو جبکہ فیصلہ کر دیا جائے گا اور پچھتاوے کے سوا انسان کے پاس کوئی چارہ کار نہ ہوگا، اور یہ لوگ غفلت اور بے ایمانی میں گر جائیں گے. ایسے ہی فرمایا واتقوا یوما ترجعون فیہ الی اللہ، اس دن سے ڈرو جس میں تم سب اللہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے. اور فرمایا اقترب للناس حسابهم وهم فی غفلۃ معرضون، لوگوں کے حساب کا وقت قریب آگاہ ہے اور وہ غفلت میں مڑے ہوئے ہیں. اور ایسے ہی فرمایا یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، فرمایا لوگو اپنے رب کے غضب سے بچو، یقیناً اس کا زلزلہ، قیامت کا زلزلہ بہت ہی عظیم چیز ہے، بہت ہی بڑی چیز ہے. یوم ترونھا تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بالسكارى ولكن عذاب الله شديد. جس دن تم دیکھو گے اور حال یہ ہوگا کہ ہر دودھ پلانے والی اپنے دودھ پیتے بچے سے قاتل ہو جائے گی، ہر حاملہ کا حمل گر جائے گا، اور لوگ تم کو مدہوش نظر آئیں گے حالانکہ وہ نشے میں نہ ہوں گے، مگر اللہ کا عذاب ہی کچھ ایسا سخت ہے. اور فرمایا فَإِذَا جَاءَتْ طَامَّةُ الْكُبْرَى يَوْمَ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ مَا سَعَى وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِمَنْ يَرَى. پھر جب وہ ہنگامہ عظیم برپا ہوگا جس دن انسان اپنی سعی و جہد کو دیکھے گا، اور جس دن جہنم
ہر دیکھنے والے کے سامنے ظاہر کر دی جائے گی. اور ایسے ہی فرمایا استجیبوا لربکم من قبل ان یأتی یوم لا مرد له من اللہ وما لکم من اللہ وما لکم من ملجأ یومئذ وما لکم من نکیر. مان لو اپنے رب کے حکم کو اس سے پہلے کہ وہ دن آ جائے جس کے ٹلنے کی اللہ کے پاس اللہ کے ہاں کوئی صورت نہیں ہے, اس دن تمہارے لیے کوئی جائے پناہ نہیں ہوگی اور نہ ہی تمہارے لیے انکار کی کوئی گنجائش ہوگی. تو یوں اللہ تعالی نے قرآن پاک میں مزید بہت سی آیات میں لوگوں کو, انسانوں کو خوب خوب اس دن سے آگاہ اور خبردار کیا ہے. اور ایسے ایسے دل دہلانے دینے والے مناظر اور مراحل سے آگاہ کیا ہے کہ جنہیں جان کر کوئی عقل مند اور ہوش مند انسان انہیں نظر انداز نہیں کر سکتا, سوائے ان کے کہ جن کے مقدر میں ہی بدبختی لکھی جا چکی ہے. قیامت کے دن جب وہ اس انکار اور اعراض کی صدا بھگت رہے ہوں گے, اس کا انجام بھگت رہے ہوں گے, یوں بھگت رہے ہوں گے کہ تلفح وجوہہم النار وہم فیہا کالحون, آگ ان کے چہروں کو جھلستی رہے گی اور ان کے جبڑے باہر نکل آئیں گے. اللہ فرمائیں گے الم تکن آیاتی تتلا علیکم فکنتم بہا تکذبون, کیا تم وہی لوگ نہیں ہو کہ میری آیات تم پر پڑھ کر تمہیں سنائی جاتی تھیں اور تم مجھے جھٹلاتے تھے. قالوا ربنا غلبت شکوتنا, وکنا قوما ضالین, وہ کہیں گے ہمارے رب ہماری بدبختی ہم پر غالب آ گئے. واقعی گمراہ لوگ تھے. تو آخرت کا دن حقیقی اور حتمی فیصلوں کا دن ہے, نہایت ہی سنجیدہ حقیقت ہے. اس کا سنجیدہ اور محکم اور متین ہونا اس کلام میں بیان ہوا ہے جو سنجیدہ ہے, محکم اور متین ہے, اور قول فیصل ہے کہ انہ لقول فصل, یہ اللہ کا کلام ہے, یہ قول فصل ہے, فیصلے والا کلام ہے, دو ٹوک فیصلہ کرنے والا ہے. وما ہوا بالحسن, یہ کلام کوئی ہنسی مذاق نہیں ہے. آخر ایک سنجیدہ حقیقت ہے, مگر اس کے حق اور سچ ہونے پر اس کے دلائل دینے کے لیے کچھ زیادہ گفتگو نہیں کریں گے, کیونکہ ہمارے مخاطب مسلمان ہیں اور ہر مسلمان یقیناً آخرت پر یقین رکھتا ہے کہ آخرت پر ایمان کے بغیر مسلمان ہونے کا کوئی معنی نہیں ہے. ہاں, ایمان کمزور ہو سکتا ہے, اور کمزور ہونے کا معنی یہ ہے کہ اس میں مطلوبہ قوت و طاقت باقی نہیں رہی. جس طرح حسی چیز کمزور ہوتی ہے, جس طرح کوئی انسان جسمانی لحاظ سے کمزور ہوا, کوئی چیز جو بہت موٹی تھی اس کو باریک کر دیا گیا کمزور ہو گئی, جس طرح حسی چیزیں کمزور ہوتی ہیں اسی طرح مانوی چیزیں بھی کمزور ہوتی ہیں. اور ایمان ایک مانوی چیز ہے, اور ایمان کی طاقت اس کے شعور, اس کی توجہ اور اس کے تصور کی گہرائی میں ہے. اور آدمی جب دنیا کی رانائیوں میں کھو جاتا ہے تو یقیناً اس کی توجہ بڑھ جاتی ہے, اس کا تصور آخرت کمزور ہو جاتا ہے. تو پھر ایمان اپنے مطلوبہ تقاضے پورے نہیں کر پاتا, یہ ایمان کے کمزور ہونے کا معنی ہے. ایمان کی
کہ کمزور ہونے کی یقین علامت بھی ہیں، انسان کے جسم، اس کی زندگی پر اس کے آثار بھی ہیں، اور قرآن و حدیث میں اس کا علاج بھی ہے. تو چونکہ آخرت کے موضوع پر گفتگو ایمان کی تقویت کا باعث بنتی ہے، اور ایسی تقویت کہ پھر دنیا کی تمام لذتیں چکنا چور ہو جاتی ہیں، دنیا کے رنگ پھیکے پڑ جاتے ہیں، دلچسپیاں ختم ہو جاتی ہیں، رونق ایمان پڑ جاتی ہیں، اور مربوبہ کے نفس بے مزہ ہو جاتے ہیں. جیسے کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اکثر ذکر حدم لذت الموت، لذتوں کو توڑ دینے والی چیز موت کا کثرت سے ذکر کیا کرو. چنانچہ کچھ اسی ضمن میں تذکرہ احوال آخرت کیا جا رہا ہے، اور ذکر آخرت کے دیگر متعدد فوائد کے ساتھ ساتھ ذکر آخرت باعث تقویت ایمانی بھی ہے. گزشتہ خطبات میں چار طرح کے حشر کا ذکر ہوا، جس میں سے دو دنیا میں اور دو آخرت میں رونما ہوں گے، جس میں سے ایک قسم کا حشر پہلے واقع ہو چکا یہودیوں کو مدینہ سے نکالنے کی صورت میں، اور دوسرا حشر جو کہ قیامت کی نشانیوں میں سے آخری نشانی ہے، وہ قیامت کے تھوڑی دیر پہلے، مباشرتاً قیامت سے پہلے وہ واقع رونما ہوگا، دوسرا حشر کا، کہ یمن سے آگ نکلے گی اور لوگوں کو دھکیلتی ہوئی میدان حشر علاقہ شام میں لے جائے گی. اسی طرح آخرت میں دو حشر ہیں، کہ ایک قیامت برپا ہونے کے بعد، قبروں سے اٹھنے کے بعد لوگوں کو حشر میدان حشر کی طرف لے جایا جائے گا. اس حشر کے کچھ مناظر ہم نے گزشتہ جمعہ میں سنے، اگرچہ اس کی مزید احادیث میں بہت تفصیل بیان ہوئی ہے، مگر ہم اسی وقت اکتفا کرتے ہیں. اب دوسرے حشر کے بارے میں کچھ جاننے کی کوشش کرتے ہیں، اور وہ ہے اہل ایمان کو اللہ کی طرف اور جنت کی طرف لے جانا، اور کفار و مشرکین کو جہنم کی طرف لے جانا، یہ حشر ہے، یعنی انہیں جمع کرنا، اکٹھا کرنا. اہل ایمان کو اللہ کی طرف لے جانا، جنت کی طرف لے جانا، تمام تر عزت و احترام، تمام تر اعزازات اور مہمان نوازی کے آداب اور اس کے تقاضوں کے مطابق اہل ایمان کو اللہ کے حضور پیش کیا جائے گا. جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں، یوم نحشر المتقین الی الرحمن وفدا، کہ ہم متقی لوگوں کو اللہ کے حضور وفد کی صورت میں پیش کریں گے. ونسوق المجرمین الی جہنم وردا، اور مجرموں کو پیاسے جانوروں کی طرح جہنم کی طرف ہانک کر لے جائیں گے. جو چرواہے ہیں جانوروں کو جب پانی پلانا چاہتے ہیں تو انہیں عزت و احترام کے ساتھ نہیں لے جاتے، بلکہ ہانکتے ہوئے ڈنڈے کے ساتھ لے کے جا رہے ہوتے ہیں. تو یوں کفار و مشرکین کو جہنم کی طرف ہانک کر لے جایا جائے گا. اللہ کے حضور اہل ایمان کو وفد کی صورت میں لے جانے کا معنی یہ ہے کہ انہیں پورے عزت و احترام کے ساتھ، آداب کے ساتھ لے جایا جائے گا، اور سواریوں پر سوار کر کے لے جایا جائے گا. اب جانتے ہیں کہ دنیا میں کسی سرکاری مہمان کو عزت دینے کے لیے اسے توپوں کی سلامی دی جاتی ہے، اور بعض ملکوں میں بگی پر بٹھا کر لے جایا جاتا ہے صرف عزت و احترام دینے کے لیے. جیسا کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، اما واللہ ما یحشر
وفد على ارجلهم. اللہ کی قسم وفد کا یہ دستور نہیں ہے کہ انہیں پیدل لے جایا جائے. وَلَا يُسَاقُونَ سَوْقًا, اور نہ یہ ہے کہ وفد کو دھکیلا جائے, انہیں ہانکا جائے, ایسا نہیں ہوتا. وَلَكِنَّهُمْ يُؤْتَوْنَ بِنُوقٍ لَمْ يَرَ الْخَلَائِقُ مِثْلَهَا, بلکہ اللہ کی طرف اور جنت کی طرف جو وفد لے جایا جائے گا انہیں ایسی اونٹنیوں پر لے جایا جائے گا کہ کائنات کی آنکھ نے وہ منظر نہیں دیکھا ہوگا. علیہا رحال الذہب وازمتہا الزبرجد, اس کے پالان سونے کے ہوں گے اور ان کی لگامیں زبرجد کی ہوں گی, زمرد کی طرح کا ہیرا ہے. فیرکبون علیہا حتی یضربوا ابواب الجنہ, اہل ایمان ان سواریوں پر سوار ہو کر جنت کے دروازوں تک پہنچیں گے. تو یوں اہل ایمان کا آخری حشر ہوگا, یعنی تمام تر عزت و احترام کے ساتھ انہیں جنت تک لے جایا جائے گا, اور اس کے خلاف, اس کے برعکس مشرکین اور کفار کو جہنم کی طرف بھانکا جائے گا. تو اہل ایمان کا جہاں عزت و احترام کے ساتھ حشر ہوگا, یعنی انہیں جنت کی طرف لے جایا جائے گا, وہاں اس سے پہلے بھی ان کے ساتھ معاملہ حشر میں, میدان حشر میں خیر کا ہی معاملہ ہوگا. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ قیامت کے دن 50,000 سال کا دن ہوگا, جو کہ نہایت ہی سخت, نہایت ہی گھبراہٹ والا اور تکلیف دہ وہ مرحلہ ہوگا. جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں فیدان قرف ناپور, جب سور میں پھونک ماری جائے گی, فَذَلِكَ يَوْمَئِذٍ يَوْمٌ عَسِيرٌ, تو وہ دن بہت ہی سخت ہوگا. عَلَى الْكَافِرِينَ غَيْرُ يَسِيرٌ, کافروں پر ہلکا نہیں ہوگا. اس دن کی شدت اور سنگینی کا اندازہ کیجئے کہ حدیث میں آتا ہے, جیسا کہ آپ نے سن رکھی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, تُرْجِنَ الشَّمْسُ يَوْمُ الْقِيَامَةِ مِنَ الْخَلْقِ حَتَّى تَكُونَ مِنْهُ كَمِقْدَارِ مِيلٍ, کہ سورج لوگوں سے اس قدر قریب لایا جائے گا حتیٰ کہ ایک بیل کے فاصلے تک قریب لے جایا جائے گا. قال فیکون الناس علی قدر اعمالہم فی العرق, فرمائے لوگ اپنے عمل کے حساب سے پسینے میں ڈوبے ہوئے ہوں گے. فمنہم من یکون الی کعبیہ, ان میں سے کچھ لوگ اپنے ٹخنوں کے برابر پسینے میں ڈوبے ہوئے ہوں گے. وَمِنْهُمْ مَنْ يَكُونُ إِلَى رُكْبَتَيْهِ, اور کچھ لوگ اپنے گھٹنوں کے برابر پسینے میں ڈوبے ہوئے ہوں گے. وَمِنْهُمْ إِلَى حَقْوَيْهِ, اور کچھ لوگ اپنی کمر کے برابر پسینے میں ڈوبے ہوں گے. وَمَنْ يُلْجِمُهُ الْعَرَقُ الْجَبَنْ, اور کچھ وہ ہوں گے کہ جنہیں پسینے کی لگام پڑی ہوگی, یعنی ان کے منہ تک پسینہ آیا ہوگا. غزے کے قیامت کے دن کی شدت, سنگینی, گھبراہٹ, ڈر اور خوف اور پریشانی, سورج کی تپش, اس کی گرمی اس قدر شدید ہوگی کہ آدمی اس سے گھبرا کر کہے گا, رب ارحمنی ولو الی النار, یا اللہ میری اسی جان چھڑا دے چاہے جہنم میں پھینک دے. آپ نے اسے اندازہ کیا کہ قیامت کے دن کی سختی کس قدر شدید ہوگی, کس قدر گھبراہٹ والا شخص ہوگا کہ آدمی اس کی تکلیف سے بچنے کے لیے جہنم جانے کو ترجیح دے گا. حالانکہ قیامت کے دن کی سختی جہنم کے عذاب, قیامت کے دن کی سختی اور جہنم کے عذاب کے درمیان اتنا فرق ہے کہ زمین و آسمان کا فرق بھی کم ہے, مگر اس کے باوجود وہ اس تکلیف سے, اس گھبراہٹ سے, اس سختی سے جان چھڑانے کے لیے کہے گا, یا اللہ مجھے جہنم میں پھینک دے مگر یہاں سے بچا لے. مگر اہل ایمان اللہ کے فضل سے اس دن کی گھبراہٹ سے محفوظ رہیں گے. اللہ فرماتے ہیں, لا يحزنهم الفزع الاكبر وتتلقاهم الملائكه هذا ما كنتم هذا يومكم الذي كنتم توعدون, وہ بہت بڑی گھبراہٹ سے محفوظ رہیں گے, وہ گھبراہٹ انہیں غمگین نہ کر سکے گی,
اور فرشتے انہیں ہاتھوں ہاتھ لیں گے کہ یہی تمہارا وہ دن ہے جس کا تمہیں دنیا سے جس کا تمہیں دنیا میں وعدہ کیا جاتا تھا. تو اہل ایمان کے ساتھ حشر میں ایک خصوصی معاملہ ہوگا, اور بہت سے مراحل میں ایمان اہل ایمان کے ساتھ خصوصی معاملہ ہوگا, جیسے کہ ان کی خوشیوں کو دوبالا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ جنت کو قریب لے آئیں گے, انہیں خوش کرنے کے لیے وزلفت الجنت للمتقین, جنت کو متقین کے قریب کر دیا جائے گا. اور ایمان اہل ایمان کے ساتھ ایک اور بہت بڑی رعایت یہ ہوگی, اور ان پر اللہ کی طرف سے ایک انعام یہ ہوگا کہ ان کے میدان حشر میں قیام کو اتنا مختصر کر دیا جائے گا جو کہ 50,000 سال کا ہے. حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوم القیامت المؤمنین فقدری ما بین الظہر والعصر, کہ وہ 50,000 سال کا دن اہل ایمان کے لیے یوں ہوگا جیسے ظہر اور عصر کے کا درمیانی وقفہ ہے. اور میدان حشر کی سختی جہاں کفار پر غشی کی صورت میں ہوگی جیسے موت کی غشی ہوتی ہے, مگر اہل ایمان کے لیے وہ تکلیف اس قدر ہلکی ہوگی کہ حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا انی لقائم ان تذر امتی تعبر الصراط اذ جاء عیسی علیہ السلام, کہ میں پل صراط کے پاس کھڑا اپنی امت کا انتظار کر رہا ہوں گا کہ وہ پل صراط پار کر لیں, کہ اچانک عیسی علیہ السلام تشریف لے آئیں گے. قال فقال هذه الانبیاء قد جاءت یا محمد, عیسی علیہ السلام کہیں گے یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ انبیاء آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں. یدعون اللہ ان یفرق بین جمع الامم الى حیث یشاء لغم ما هم فیه, وہ آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ آپ اللہ سے دعا کریں کہ ان لوگوں کو کا فیصلہ کر کے انہیں جہاں چاہتا ہے بھیج دے مگر اس تکلیف سے جان چھوڑائے. فالخلق ملجمون فی العرق, لوگ اپنے اپنے عملوں کے حساب سے پسینے میں ڈوبے ہوئے ہوں گے. فاما المؤمن فهو علیہ کالزکمۃ, مسلمان کو مومن کو قیامت کی سختی یوں ہوگی جیسے ہلکا سا زکام ہوتا ہے. واما الکافر فیغشاء الموت, اور کافر کو وہ تکلیف یوں ہوگی جیسے موت کی غشیاں آتی ہیں. تو یہ تو عمومی طور پر اہل ایمان کے ساتھ وہاں قیامت کے دن معاملہ ہوگا, جبکہ اعمال کے حساب سے کچھ لوگوں کا اس سے بھی بہتر معاملہ ہوگا اور عزت والا ہوگا, جیسے کہ متعدد احادیث میں اعمال حسنہ کا اجر حسن ذکر کیا گیا ہے. ان میں سے ایک وہ مشہور حدیث ہے جو سب نے سن رکھی ہے اور بار بار سنتی ہوگی کہ وہ 7 قسم کے لوگ خوش قسمت اور خوش نصیب لوگ کہ قیامت کے دن جنہیں اللہ کے عرش کا سایہ نصیب ہوگا, وہ ان کے ساتھ ان کے اعمال کے حساب سے خصوصی معاملہ ہے. جیسا کہ حدیث میں آتا ہے 7 یذلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ, 7 قسم کے لوگ وہ ہیں کہ جنہیں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائے گا جبکہ اس کے سوا اور کہیں سایہ نہ ہوگا. اور ان میں سے یہ ہے کہ امام عادل, ایک وہ حکمران جو انصاف کرنے والا ہے. ورجلانی وشاب النشا فی عبادت ربہ عز وجل, اور ایک وہ نوجوان ہے جس نے اپنی جوانی عبادت میں گزار دی. ورجل قلبہ معلق فی المساجد, اور ایک وہ شخص ہے جس کا دل مسجدوں کے ساتھ اٹکا ہوا ہے, یعنی مسجد سے جو ہی نکلتا ہے تو ماہی بے آب کی طرح ہو جاتا ہے, کہ وہ مچھلی جو پانی سے نکلتی ہے تو تڑپتی ہے, یوں اس کا مسجدوں کے ساتھ دل اٹکا ہوا ہے. ورجلان تحابا فی اللہ اجتمع علیہ وتفرق علیہ, اور وہ دو آدمی جو صرف اللہ کی رضا کی خاطر ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں اکٹھے ہوتے ہیں تو اللہ کے لیے, علیحدہ ہوتے ہیں الگ ہوتے ہیں تو بھی اللہ کے لیے. ورجل طلبته امرأة ذات منصب وجمال فقال انی اخاف اللہ, ایک وہ شخص کہ جسے کسی اونچے خاندان کی عورت نے اور خوبصورت عورت نے دعوت گناہ دی ہو
مگر اس نے یہ کہہ کے ٹھکرا دیا کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں. ورجل تصدق فاخفى حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. اور ایک وہ شخص جو صدقہ کرتے ہوئے یوں پوشیدہ رکھتا ہے اور چھپاتا ہے کہ اس کے بائیں ہاتھ کو نہیں پتہ چلتا کہ اس کے دائیں ہاتھ نے کیا خرچ کیا ہے. ورجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عینہ. اور ایک وہ شخص جس نے تنہائی میں اللہ کو یاد کیا تو اس کی آنکھوں سے آنسو بہ نکلے. اللہ تعالی ہمیں ان جیسے خوش نصیبوں میں سے کرے اور ہمیں عمل کی توفیق فرمائے. آخر الحمد للہ.